वसल्लम की कनीजों से कहता हूं, सब्र पैदा करो। और एक अहम बात, बड़ी माजरत के साथ, हमारे शहर की औरतें ऐसी नहीं है, मुसलमान औरतें ऐसी नहीं है, लेकिन अब सीरियलों में इसको हाईलाइट किया जा रहा है कि जैसे एक मर्द कई औरतों से ताल्लुकात कायम करते फिरता है, वैसे ही एक औरत कई मर्दों से भी ताल्लुकात कायम कर सकती है। ये बहुत खतरनाक चीज। किसी ने दौलत की लालच दी, किसी ने जेवर की लालच दी, किसी ने माल की लालच दी, बल्कि कभी कभी किसी बदबख्त ने शादी की लालच दी। क्या इस गरीब के साथ मुसीबतें उठा रही है? मेरे पास तो इतना माल है, मेरे पास तो इतनी दौलत है, और क्या इस जो है वो बदसूरत के साथ रह रही है? देख मैं कितना खूबसूरत हूं। याद रखना, ये तकदीर के फैसले, कुदरत के फैसले। अगर आपकी किस्मत में बज़ाहिर कोई बदसूरत, हालांकि इंसान कोई बदसूरत नहीं होता, जिसके लिए कुरान कहे लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनी तक़वीम, कि हमने इंसान को अच्छी शक्ल में पैदा किया, वो बदसूरत नहीं होता। लेकिन उर्फ में अगर कोई काली रंग का है, चलिए अगर किसी की नाक ही छोटी है या आप उसका चेहरा पसंद नहीं करती, पहले तो आपको हक था शादी से पहले इनकार कर, लेकिन अब आपने उसको कबूल कर लिया है। मेरी बहनों, आपने उसको कबूल कर लिया। और भाइयों, अगर आपने किसी हल्की शक्ल वाली खातून को कबूल कर लिया है, अब उसे धोखा नहीं देना, जिंदगी के मझधार में उसको तन्हा नहीं छोड़ना, इसलिए कि चमड़ी ही सब कुछ नहीं होती, बल्कि दिल की वफा बड़ी अहम चीज होती। अगर किसी लड़की को बदसूरत शौहर मिल गया, सब्र करे, जन्नत मिलेगी। किसी शौहर को बदसूरत औरत मिल गई, सब्र करे, जन्नत मिलेगी। और कोई खूबसूरत मिले तो शुक्र करे। यहां मुझे एक वाकया याद आता है, अगर आप थक नहीं गए तो अर्ज करूं। थक गए आप लोग? हाँ, आवाज थोड़ी सी कम आई है। थक गए आप लोग? अच्छा, माशाल्लाह। ये नहीं थकेंगी, ये सुनेंगी, क्योंकि आज इनके काम की बात हो रही है, आपकी भी हो रही है, आप भी सुनिए। अब मौका शादी का है, हमारे इकबाल भाई की नवासा होता है क्या, जो भी है। हाँ, हमारे इकबाल भाई बहुत पुराने साथी हैं, दिखते नहीं है लेकिन नबी यहाँ इकबाल भाई का भांजा है। ठीक है, अल्लाह ताला बरकतें दे शादी के अंदर। एक बहुत बड़े फन के माहिर थे, उनको अल्लाह तबारक व तआला ने इल्म नहव में, इल्म नहव में बहुत महारत दी थी उनको। लेकिन अब जाहिर सी बात है, कोई जरूरी थोड़ी होता है कि इल्म मिले तो फिर कद भी उतना ही ऊंचा हो, इल्म मिले तो चेहरा ही उतना खूबसूरत हो, ऐसा कोई जरूरी नहीं होता। अल्लाह जिसको चाहता है अता करता है। तो नहवी थे बहुत बड़े, लेकिन थे बड़े काले, रंग बड़ा पक्का था, और एकदम घट जिसको पक्का कहते हैं ना, जिसको आप लोग अपनी जबान में कहते हैं, क्या कहते हैं अपनी जबान में? ब्लैक को आप और जो डार्क ब्लैक बताना होता है ना, है जी? नहीं, बहुत पक्का रंग, बहुत पक्का रंग, घट पक्का रंग, एकदम पक्का। इतने काले थे, और कद भी छोटा था, और बीवी किस्मत से मिल गई थी बड़ी खूबसूरत। जब भी घर में आते थे सलाम करते थे, कहते थे तुम भी जन्नती हो और मैं भी जन्नती हूं। जब भी घर में आते थे, तुम भी जन्नती हो, मैं भी जन्नती हूं। माहौल अच्छा था, निभ जाती थी। एक दिन थोड़ी सी नाराज हो गई थी बीवी, हमेशा के मामूल की तरह कहने लगे कि तुम भी जन्नती हो, हम भी जन्नती। का ये पहाड़े के अलावा कुछ और भी याद किया है? तुम भी जन्नती और हम भी जन्नती है, तुम भी जन्नती, बरसों से सुनते आ रही हूं, बस इसके सिवा भी कुछ जानते हो? अच्छा, ये बता दो कि तुम भी जन्नती मैं भी जन्नती, ये कैसे हो सकता है? दुनिया में अपनी जन्नत का, मेरी जन्नत का ऐलान करते हो? बताओ तो सही भाई। जब इंसान नाराज होता है तो फिर हिसाब किताब इसी तरह होता है, और माहौल नॉर्मल हो तो फिर हर बात हजम हो जाती है, फिर आप जो चाहे कह दें। अगर माहौल अच्छा हो तो मैं तेरा शाहजहां, तो मेरी मुमताज महल भी कह दे तो भी मामला चल जाता है। लेकिन अगर माहौल खराब हो, अजमल सुल्तानपुरी साहब ने कहा ना, मैं तेरा शाहजहां तू मेरी मुमताज महल, आ तुझे मैं प्यार की अनमोल निशानी दे दूं। उन्होंने कहा था, बहुत अच्छा कहा उन्होंने। अल्लाह ताला अगर वो सलाम हयात तो उनको सलामत रखे। मोहब्बत होनी चाहिए, बीवी मोहब्बत के लिए होती है। तो ये बात भी कहते तो चल जाती कि मैं शाहजहां और आप मुमताज है, चल जाती है। लेकिन अगर माहौल अच्छा नहीं हो ना,
تو پھر اگر یہ بھی کہہ دیا جائے نا کہ آپ بھی جنتی اور ہم بھی جنتی، تو بھی پھر کہا جاتا ہے ذرا حساب دیجئے کہ کیسے جنتی ہے۔ وہ تھے نحوی کا بیوی، آپ کتنی خوبصورت ہیں، آپ کتنی خوبصورت ہیں۔ جب میں آپ کو دیکھتا ہوں تو میں شکر کرتا ہوں کہ مجھ جیسے کالے کلوٹے کو اللہ نے تم جیسی خوبصورت بیوی عطا کی ہے۔ تو میں جو شکر کرتا ہوں نا، تو اللہ نے شکر کرنے والوں کے لیے جنت کا اعلان کیا ہے، اس لیے اسے میں جنتی ہو گیا۔ اور تم جب مجھ پہ نظر ڈالتی ہوگی، اتنا کالا کلوٹا اتنی خوبصورت عورت کو مل گیا، تو تم صبر کرتی ہوگی، تم صبر کرتی ہوگی، اور صبر کرنے والوں کے لیے بھی اللہ نے جنت کا اعلان کیا ہے۔ تو تم مجھے دیکھ کے صبر کرتی ہو، اس لیے تمہیں جنت ملے گی، اور میں تمہیں دیکھ کر شکر کرتا ہوں، اس لیے مجھے بھی جنت ملے گی، مجھے شکر کی بنیاد پہ اور تمہیں صبر کی بنیاد پہ۔ تو دیکھو ایسا بھی ہوتا ہے۔ تو کبھی کوئی لالچ دے نا، کوئی بدبخت کہ میرے پاس یہ ہے اور یہ ہے اور یہ ہے، کبھی نہیں، کبھی نہیں، کبھی نہیں۔ ایک عورت کے لیے سب سے قیمتی سرمایہ، سب سے قیمتی سرمایہ اس کی حیا ہوتی ہے۔ اور یاد رکھنا، حیا اگر چلی جائے تو کسی بازار سے آپ خرید کر کے نہیں لا سکتی۔ اور یہ بھی یاد رکھنا، جو عورتیں، توجہ، جو عورتیں اپنے شوہر کو دھوکہ دے کر اس کا گھر اجاڑ کر کہیں اپنا گھر بساتی ہے، وہ کبھی سکون سے نہیں رہتی۔ اور جو شوہر اپنی بیوی کا گھر اجاڑ کر اگر اپنا گھر بساتا ہے تو وہ بھی کبھی سکون سے نہیں رہتا۔ وہ لوگ جو بڑے غرور و تکبر کے ساتھ 3 جملے کہہ کر عورتوں کو طلاق دے دیتے ہیں، ان کی زندگی سے کھلواڑ کرتے ہیں، ان کی زندگی کو تباہ کر دیتے ہیں، یہ سوچ کر میں تو مرد ہوں، میں جو چاہوں گا کروں گا، میں جو چاہوں گا کہوں گا۔ کسی نے کہا ہے نا کہ مجھے طلاق تو دے رہے ہو، قہر و غرور کے ساتھ، غرور و قہر کے ساتھ میرا شباب بھی لوٹا دو، میرے مہر کے ساتھ اپنی مردانگی پہ ناز کرنے والے اگر معاذ اللہ کسی کے حسن، کسی کی جوانی کے ساتھ کھلواڑ کریں گے، جب وہ جوانی ہمیشہ نہیں رہے گی۔ ہم نے ان بدبخت لوگوں کو دیکھا ہے جنہوں نے جوانی میں بلا عذر شرعی بیوی کو طلاق دیا، اس کی زندگی سے کھلواڑ کیا، بلکہ کئی عورتوں کی زندگی سے کھلواڑ کیا۔ جب وہ بستر پہ لیٹتے ہیں انہیں سکون کی نیند نہیں آتی، وہ موت مانگتے ہیں، انہیں موت نہیں آتی، وہ دیواروں سے سر ٹکراتے ہیں، ان کو چین نہیں آتا، وہ خودکشی کرنے کے پلان بناتے ہیں، پھر بھی ان کو موت نہیں آتی۔ میں اپنے جوانوں سے کہتا ہوں، کسی کی زندگی کو تباہ کرنے سے بڑھ کر کوئی گناہ نہیں۔ سرکار غریب نواز عطائے رسول نے فرمایا، دلوں کو خوش کرنے سے بڑی کوئی نیکی نہیں، اور دلوں کو توڑنے سے بڑھ کر گناہ کوئی گناہ نہیں۔ ذرا سوچو، اگر کسی لڑکی کو طلاق دے دیا جاتا ہے، ایک ایک سیکنڈ اس کا موت سے بدتر گزرتا ہے، ہر پل جیتی ہے، ہر پل مرتی ہے، ہر پل جیتی ہے، ہر پل مرتی ہے۔ طلاق پانے والی ان بیٹیوں سے پوچھو، جب وہ کسی شادی شدہ جوڑے کو آپس میں محبت کی باتیں کرتے دیکھتی ہے، بھابیوں کو اور دوسروں کو، اس کے دل پر کیسا خنجر چلتا ہے۔ لیکن یہ سب ظلم اس نے کیا ہوتا ہے جس نے 3 مرتبہ طلاق دے کر کسی کی زندگی سے کھلواڑ کیا ہے۔ میں قوم کے جوانوں سے کہتا ہوں، مردان کی طلاق دینے کا نام نہیں، بلکہ بیوی کو نبھانے کا نام مردان کی ہے۔ نام مرد طلاق دیا کرتے ہیں، مرد طلاق نہیں دیتے، بلکہ مرد تو بیویوں کے ساتھ بڑھاپے تک نبھا کرتے ہیں، اور صرف بڑھاپے تک نہیں، بلکہ مردوں کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ دلہن بنا کر لاتے ہیں اور جنازے کو کندھے پہ اٹھا کے قبر تک پہنچاتے ہیں۔ یہ مردوں کی نشانی ہے۔ مردوں کی نشانی یہ ہے کہ ہم نے ساتھ دینا کا وعدہ کیا تھا زندگی بھر، لیکن موت کے بعد بھی کاندھا دے رہے ہیں۔ یہ مردوں کی نشانی ہوتی ہے۔ نمک زیادہ ہونے پہ طلاق، میں کے بغیر پوچھ کر چلی گئی تو طلاق، اس پر طلاق، اس پر طلاق، کب تک یہ کھلواڑ چلتا رہے گا؟ اور سنو، جس وقت طلاق کے 3 الفاظ نکل جاتے ہیں اور کسی کی زندگی تباہ ہو جاتی ہے، اللہ طلاق دینے والے کا سکون چھین لیتا ہے۔ میں نے اپنی چھوٹی سی عمر میں کئی بڑے بڑے گھرانوں کو بلا عذر شرعی طلاق دینے کی وجہ سے تباہ ہوتے دیکھا ہے، لوگوں کو پاگل ہوتے دیکھا۔ میں خود جانتا ہوں ایسے لوگوں کو جو پاگل ہو گئے ہیں طلاق دینے کے بعد، جن کے کاروبار ختم ہو گئے، روڈ پہ آ گئے طلاق دینے کے بعد۔ کسی کی بددعا اچھی ہوتی ہے؟ زندگی سے کھلواڑ کرتے ہیں لوگ، طلاق کو کھیل سمجھتے ہیں لوگ۔ طلاق کھیل نہیں ہے، طلاق تماشا نہیں ہے۔ کسی کو اپنایا اس لیے نہیں تھا کہ اسے چھوڑ دیں گے، کسی کو اپنایا اس لیے تھا کہ زندگی بھر نبھائیں گے۔
اور نبھاؤ. اگر اللہ نہ کرے تقدیر میں کچھ ایسا مسئلہ آ گیا ہے کہ وہ زبان دراز ہے, وہ سخت دل ہے, سمجھاؤ مناؤ. اور میں تو یہ بات عرض کرتا ہوں, وہ مرد ہی کیسا یار جو اپنی بیوی کو کی تربیت کر کے اس کے ذہن کو تبدیل نہ کر سکے. آدمی جانور کو اپنی صحبت میں رکھ کر کے اس کی بھی تربیت کر لیتا ہے, اور مرد اس بیوی کی تربیت نہ کر سکے تو وہ مرد کیسے؟ اور عورتیں بھی, میرا شوہر شراب پیتا ہے, گھر جلدی نہیں آتا, اس لیے طلاق چاہیے. میں کہتا ہوں طلاق مانگنے سے پہلے کوشش کرو نا اس کو سدھارنے کی, سمجھانے کی, اس کی زندگی بدلنے